अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल और मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सबको जुम्मा बहुत बहुत मुबारक। बहुत सारे रीजंस हैं हमारे पास जुम्मे को सेलिब्रेट करने के। बहैसियत मुसलमान हम खुश होते हैं कि हफ्ते का सबसे मुबारक दिन हमें नसीब हुआ। आज दुआएं कबूल होती हैं, लोग नमाज का ख़ास एहतमाम करते हैं। एक तरह से कम्यूनिटी डे भी होता है, क्योंकि अगर आप पूरे हफ्ते में अपने मोहल्ले वालों से, अपने ऑफिस वालों से नहीं मिले हैं तो एटलीस्ट जुम्मे की नमाज साथ अदा करके आपको ये मौका मिलेगा। बच्चे इसलिए खुश होते हैं, कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट्स भी, बिकॉज वो आज हाफ डे मनाते हैं, घर आते हैं। तो एक रिवायत भी है, आज अच्छा सा कोई पकवान भी अम्मियाँ पकाती हैं कि चलें जी वीकेंड है। और एक ज़माने में जुम्मा बिरयानी के लिए मशहूर हुआ करता था। लेकिन मोर इम्पॉर्टेंटली कई लोगों को ये भी खुशी होती है कि जी पूरा हफ्ता ख़त्म हो गया है, वीकेंड की शुरुआत है। सो इट इज़ द डे दैट वी वर ऑल लुकिंग फॉर। ऑलरेडी हम जुम्मा मोड में जा चुके होते हैं, वीकेंड के अच्छे अच्छे प्लान बना रहे होते हैं। इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ क्यों हो जाए कि हमें ज़िंदा रहने के लिए, अपने आप को एंजॉय करने के लिए सिर्फ और सिर्फ वीकेंड का इंतज़ार करना पड़े। दैट इज़ समथिंग वी नीड टू थिंक अबाउट। आपका हर रोज़, हर लम्हा इतना इम्पॉर्टेंट, इतना स्पेशल, इतना खुशगवार होना चाहिए कि आप उसको भरपूर तौर पे एंजॉय करें। लेकिन आज किसी ने एक बड़ी ज़बरदस्त मीम ऑनलाइन शेयर की हुई थी एंड आई थॉट कि इट्स अ ब्रिलियंट थॉट। और बात असल में ये थी कि आप हर एक को सफाई ना देते रहिए, क्योंकि आप इंसान हैं, वॉशिंग पाउडर नहीं है, डिटर्जेंट नहीं है। आई थॉट दैट इज़ अमेजिंग, बिकॉज हम अपनी ज़िंदगी में अपनी हकीकत को जानने और पहचानने और अपने ट्रूथ में खड़े होने के बजाय अक्सर जो काम कर रहे होते हैं वो ये है कि हम दूसरों को अपने आप से मिलाने की कोशिश कर रहे होते हैं, अपने आप को जस्टिफाई कर रहे होते हैं। हम चाहते हैं कि दूसरे दुनिया को और चीज़ों को उसी अंदाज में देखें जैसे हम देखते हैं। आज अगर थोड़ी देर के लिए इस कतई यूजलेस एक्टिविटी को हम पॉज कर दें और दूसरों को ये यकीन दिलाने के बजाय कि हम कितने अच्छे, कितने समझदार, कितने वफादार, ये सब बताने के बजाय जस्ट स्टैंड इन योर ओन ट्रूथ, लेट गो ऑफ पीपल हु डोंट बिलीव इन यू। यानी आप एक लम्हे के लिए ये जो सारा नॉइज़ है, क्लटर है, इसको खामोश कर दीजिए कि दूसरों को यकीन दिलाने की ज़रूरत नहीं है। और मेरे ख्याल में ये मशवरा सबसे ज़्यादा लागू होता है सियासतदानों पे, क्योंकि हम काम कम कर रहे हैं, तनकीद ज़्यादा कर रहे हैं। या तो गुजरे हुए दिनों को याद कर रहे हैं कि जी जब हम इक़्तिदार में थे तो ऐसा होता था, या फिर हम ये बता रहे हैं कि देखो जी तुम कितना फजूल काम कर रहे हो, इससे बहुत बेहतर कर सकते हो। और ये सिर्फ सियासी पस मंज़र में नहीं हो रहा। अगर हम ज़िंदगी की किसी भी शोबे को देखें, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को देखें जो शायद अपने गोल्स मीट नहीं कर पा रही, तो विद इन द टीम्स भी यही हो रहा होता है। एक दूसरे को ये कह रहे हैं कि जी आपकी लीडरशिप पुअर थी, आपने अपना काम सही तरह से नहीं किया। तो क्या थोड़ी देर के लिए हम दूसरों को ये समझाना, बताना बंद कर सकते हैं कि वो गलत हैं और हम सही? लेट्स जस्ट मूव टू द फैक्ट कि आप सही हैं और आपको ये पता है, और आज के लिए ये काफ़ी है। इसी थॉट के साथ कि आपने अपना बेस्ट दिया है, लेट्स मूव ऑन। और आज हमने सोचा कि जुम्मा है, थोड़ी सी ज़रा इंस्पिरेशनल बातें भी की जाएं, और मौसम भी बदल रहा है, कुछ रेमेडीज़ की बात कर ली जाए। सो टू पुट ऑल ऑफ दिस टुगेदर वी हैव द राइट पर्सन जो इन दोनों एरियाज़ को बड़ी खूबसूरती से कवर कर सकती हैं। शी इज़ अ हर्बलिस्ट एंड ऑल्सो मोटिवेशनल स्पीकर। हमारे साथ आज मौजूद है सलमा ज़फ़र। सो लेट्स वेलकम हर। अस्सलाम वालेकुम सलमा एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। वालेकुम अस्सलाम सिद्रा, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात की आपने और मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने जिस अंदाज में अपने प्रोग्राम को स्टार्ट किया। प्लीज हैव अ सीट। और आज आप और मैं दोनों जुम्मा मोड में हैं। अमूमन जो हल्के रंग होते हैं, जो लाइट कलर्स होते हैं, उसको हम जुम्मे से एसोसिएट करते हैं बिकॉज़ इट्स अ पीसफुल डे। बिल्कुल। और लेकिन एक बात बड़ी मज़ेदार कहूँगी, मैंने वो सारे बहुत अच्छी बात करते हैं, बहुत अपनी तरफ से पैगाम देते हैं, लेकिन ये जो आपने बात की ना, प्लीज क्लैरिफिकेशंस बंद कर दें देनी, और सिर्फ ये देखें कि अल्लाह आपको देख रहा है और बस आप उसके सामने सुरखुरू हैं, इधर उधर मत देखिए। आप देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि हमने एक ऑब्सेशन पाल लिया है कि ना सिर्फ मैं मिसाल के तौर पे मैं इस कप को इस तरह देख रही हूँ और सारे लोग उसको उसी तरह देखें। पीपल विल हैव डिफरेंसेस, आई मीन लर्न टू डिसएग्री एंड दैट्स ऑल राइट। आई मीन अग्री टू डिसएग्री जिस तरह कहा जाता है। बस सलमा मुझे बताएं कि यू माशाल्लाह गिव अ लॉट ऑफ मोटिवेशनल टॉक। ये जो हमारा डिप आता है, यानी थोड़ी देर के लिए हम ऐसे बिलीफ सिस्टम को अडॉप्ट कर लेते हैं जो हमारे लिए काम नहीं कर रहा, जो हमें नेगेटिव कर रहा है या हमारे जहन में डाउट डाल रहा है। व्हाट इज़ योर बेस्ट रेमेडी कि हम लेट्स गेट रिड ऑफ इट? दोनों सूरतों में देती हूँ, बीइंग अ मुस्लिम भी जी, ठीक है, और उसके अलावा भी जब इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है ना, उसको समझ नहीं आता एक्चुअली क्या सही है क्या गलत है, और उसको समझ नहीं आ रही, ज़रा कभी करके आजमा के देखिएगा। जो सजदा हम करते हैं वो बेहतरीन है, आप अपने आप को
اپنے رب کے آگے سرنگو کرتے تھے, بالکل عاجزی, اور آپ اس کے آگے بیٹھ جاتے. میں بینگ اے مسلم الحمدللہ میں یہ بات کہتی ہوں کہ اپنی تمام پریشانیاں اس کے آگے رکھ دیں اور اپنے سارے وسوسے اس کے آگے رکھ دیں. دوسری ایک ریمیڈی دے رہی ہوں بڑی مزیدار, جب آپ کو سمجھ میں نہ آئے اور آپ کی بے چینی بہت بڑھ جائے, آپ کو بالکل اور ڈپریشن ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے جب بے چینی ہوگی تو ڈپریشن ہونا شروع ہوتا ہے. اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ یو اسٹینڈ اسٹریٹ, ٹھیک ہے, اپنے ہاتھوں کو اوپر لے کے جائیں سیدھا کہ آپ کی ہتھیلیاں آسمان کی طرف ہوں. دین گو اسٹریٹ نیچے اور اپنے نیز کو ٹچ کیجیے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد بالکل سجدے کی طرح نیچے جائیں, ننگی زمین پہ, جسٹ فرش پہ آپ گئے, اور اس کے بعد اسی سجدے کے ساتھ آپ سیدھے ہو کے لیٹ جائیے اور اپنے ہاتھوں کو کھول دیجیے, اور پامز جو ہیں آپ کی ہتھیلیاں وہ زمین کی طرف. آپ تھوڑی دیر کے لیے چھوڑیے. اس میں متھ کیا ہے؟ اس میں متھ یہ ہے کہ زمین جو ہے نا آپ کی جو باڈی کی کلاک ہے نا اس کو سیدھا کر دیتی ہے, ایسے ہی سورج بھی کرتی ہے. وہ آپ کو ایگزیکٹ اس پوائنٹ پہ لے کر آ جاتی ہے جس سے آپ کا دل ٹھہر جاتا ہے, مطمئن ہو جاتا ہے. جو کثافتیں آپ کے اندر کی ہیں, سوچ کی کثافتیں, وہ سب کشش ثقل اپنے پاس لے جاتا ہے. اور اس کی وزڈم اصل میں یہ ہے, یعنی یہ تو ہم ویسے بات کر رہے ہیں, لیکن دنیا اور ارتھ خاص طور پہ جو یعنی زمین ہے اس میں مغناطیسی قوت ہے, اس کی میگنیٹک فیلڈز ہیں. اور اگر آپ دیکھیں آپ کی باڈی میں کیونکہ خون روا دوا ہے تو obviously there is a lot of iron in that as well. So this what she's saying is also scientifically proven. اس کے ساتھ ساتھ جب ہیلنگ کی ہم بات کرتے ہیں, دیکھیں بہت ضروری ہے ہم اپنے ایموشنز کو سمجھیں اور اس کے ساتھ سٹ ود دیٹ. آپ ہمیشہ اکثر کہا جاتا ہے کہ جی غصہ آئے, غصے کو درگزر کر دیں, اپنا ذہن کہیں اور لگائیں. دیکھیں قدرت کا قانون ہے کہ جس چیز ایوری ایکشن, یہ ہمارے سیگمنٹ کا بھی نام ہے سلما, کہ ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ری ایکشن. تو آپ جتنی فورس لگائیں گے کسی چیز کو دبانے کے لیے, اپنے غصے کو, اپنے اینگر کو, وہ اتنی ہی فورس سے ابھرنے کی کوشش کرے گا. سو اٹس ریئلی امپورٹنٹ کہ آپ اس کو ایک ہیلدی طریقے سے اپنے آپ سے ریلیز کریں. ون وے جس طرح آپ نے بتایا, دوسرا جیسے کہا جاتا ہے کہ جو پہلی 45 منٹ کی شعائیں ہوتی ہیں سورج کی, وہ بھی بہت ہیلنگ ہوتی ہے. اگر اس کی بھی وزڈم میں دیکھا جائے, جیسے ہم صبح سویرے اٹھتے ہیں, اٹھنا تو چاہیے ہم سب کو, جو لوگ نہیں اٹھتے ان کو بھی اٹھنا چاہیے, اور جو پہلی 45 منٹ کی شعائیں ہوتی ہیں وہ ایک اچھا دن کا سٹارٹ ہوتا ہے, ارلی سٹارٹ ہوتا ہے. اس وقت فوری طور پہ ای میل پہ نہ لگ جائیں. what you can instead do is آپ مریض کو دور رکھیں. بالکل, اور آپ سب سے پہلے کیا کرتے ہیں, موبائلز اٹھا لیتے ہیں. اچھا, ابھی جب آپ بات کر رہے تھے کلیریفیکیشنز کی تو میرے جو ہنسی آ گئی, کیونکہ ایک گپ شپ کے نام سے کوئی ایک پیج بنا ہوا ہے اور اس پہ لکھا ہوا تھا صبح اٹھتے ساتھ سب سے پہلا کام آپ کیا کرتے ہیں. تو آپ پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ اپنے تکیے کے نیچے ہاتھ ڈالتے ہیں, یا تو مسل نکالتے ہیں, اگر کسی نے پلو کے نیچے نہیں رکھا ہوا بیڈ سائڈ پہ رکھا, بیڈ سائڈ, تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ پھر اس کو جسٹیفائی کیا کرتے ہیں, میں تو ٹائم دیکھ رہا تھا, میں تو الارم بند کر رہا تھا, اوکے کوئی ضروری میسج ہے وہ. اس کے بعد آپ فیس بک اسکرول کر رہے ہیں, انسٹاگرام دیکھ رہے ہیں, ٹویٹر دیکھ رہے ہیں, نیوز دیکھ رہے ہیں, اور آپ کا موڈ صبح اٹھ کے ابھی پانی پیا نہیں ہے, دانت صاف کیے نہیں ہیں, منہ پہ چھپکا مارا نہیں ہے پانی کا, لیکن پہلے اپنے دل و دماغ کو جو نا آپ آلریڈی ٹاکسک بنا چکے ہیں. سو اس پہ ذرا سوچئے اینڈ ٹرائی ٹو ڈیٹاکس یور سیلف. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ویل کم بیک. وی ہیو ایکشن کا ری ایکشن بڑا زبردست آج, اور ساتھ ہی ہم آپ کو پشاور بھی لے کے جائیں گے. سلما ہمارے ساتھ موجود رہیں گی, ان سے بھی گپ شپ لگتی رہے گی. اسٹے ود اس. اینڈ ویلکم بیک. جی جناب, یہ تو تھی ہماری ٹاپ سٹوریز, لیکن جو ملکی صورتحال ہے, سیاسی ٹیمپریچر کا ہم نے حوالہ دیا, کچھ ریلیف پاکستانیوں کو ملی, اور یہ امید ہم کر سکتے ہیں کہ دیر از لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل. لیکن ہمیں لگتا ہے کہ جو مخالفین ہیں حکومت کے, وہ ابھی بھی خوش نہیں ہیں. اس حوالے سے ہم نے بات کی, اور کل میں کچھ فیڈ بیک پڑھی تھی, لوگوں نے کہا کہ جی آپ حکومت کا موقف سامنے زیادہ نہیں لے کے آتے, یا ان کے نمائندگان اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے موجود نہیں ہوتے. تو بتانا یہ چاہیں گے کہ ایک خبر ہے جی حکومت کی طرف سے, تو جو کام ہو رہے ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں, اس پہ جو اپوزیشن کا ری ایکشن ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. لیکن ہاں, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اٹ شوڈ بی بیلنس, اینڈ وی ول آلسو آف کورس بی انوائٹنگ اے لاٹ آف گورنمنٹ ریپرزینٹیوز ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف. لیکن ہم ایکشن کا ری ایکشن پہ نہیں جاتے. سو لیٹس موو ٹو آج کی یہ ٹاپ سٹوریز, اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتاح اسماعیل صاحب. سب سے پہلے ان سے سوال کرتے ہیں کہ جی یہ تمام کی تمام صورتحال تو ڈیولپ ہو رہی ہے, اپوزیشن متحرک ہے حکومت کے خلاف, لیکن کچھ قیاس آرائیاں ابراج کیپٹل سے ریلیٹڈ بھی ہیں, جس میں نواز شریف صاحب کا نام آ رہا ہے, KESC کا نام آ رہا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے مفتاح صاحب؟
भाई किसी ने भी ये नहीं कहा है कि नवाज शरीफ साहब की कोई इन्वेस्टमेंट है या कोई प्रॉपर्टी अबराज कैपिटल में है तो रद्द-ए-अमल क्या आएगा। एक वॉल स्ट्रीट जर्नल में खबर आई थी कि अबराज ने बात करी थी आपस में किसी एक साहब को कुछ पैसे देने का। नवाज शरीफ का भी नाम नहीं है इसमें, शहबाज शरीफ का भी नाम नहीं है, ना मुस्लिम लीग नीम का नाम है, और ना वो जो जिस चीज़ की इजाज़त मांग रहे थे ना उसकी हमारी हुकूमत ने इजाज़त दी है। तो हमारा तो लेना देना इससे नहीं है, तो हम किस चीज़ पे रद्द-ए-अमल करें। अच्छा, और ये जो 31 अक्टूबर की डेट गर्दिश कर रही है मिफ्ता साहब, जिसमें APC की बात हो रही है, ऑल कॉन्फ्रेंस अगेंस्ट द गवर्नमेंट, उसके हवाले से भी हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब का और नवाज शरीफ साहब का कोई बाकायदा बयान नहीं आया, जबकि ये खबर गर्दिश कर रही है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की गुफ्तगू हुई है नवाज शरीफ साहब से। इससे रोशनी डालिएगा। शहबाज शरीफ साहब आप जानते हैं कि नैब की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में है, तो जवाब आना वहाँ से मुश्किल है। मियाँ साहब जो थे वो बेगम साहबा के इंतकाल के बाद कुछ दिनों तक वो ज़रा सा मॉर्निंग में हैं। हमारे दूसरी क़यादत ने जवाब दिया है, हम देखेंगे। पीपल्स पार्टी, आपकी बात दुरुस्त है कि पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ साहब को वोट नहीं दिया था, लीडर ऑफ दी अपोजिशन में भी सपोर्ट नहीं किया, तो उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। लेकिन बहरहाल अगर जरदारी साहब कुछ ताउन करना चाहते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, तो हम उसमें बात करेंगे। और अगर वो हम समझते हैं कि अगर वो मुल्की मफाद में हमारे से ताउन कर सकते हैं तो हम ज़रूर करेंगे। मिफ्ता साहब, एक डायरेक्ट खुशखबरी आई है जिसको वज़ीर आज़म साहब ने ज़बरदस्त पैकेज कहा है। सऊदी हुकाम की तरफ से कहा गया है कि $6 अरब की डायरेक्ट सरमायाकारी होगी, सरमायाकारों को ईज़ भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसको आप एक पॉजिटिव डेवलपमेंट देखते हैं, किस तरह देख रहे हैं पाकिस्तानी मईशत को आगे बढ़ता हुआ, और हमारी ये मुश्किलें दूर होती हुई नज़र आ रही हैं आपको? देखिए, जब से ये हुकूमत आई है इसने एक्सटर्नल डेट में भी इंक्रीज़ हो गया है। $6 बिलियन तो ये ले लिए हैं, तो 75 बिलियन की जो डेट थी, 70 बिलियन की हम छोड़ के गए थे, वो 76 तो हो गई, दरमियान में शायद 1 बिलियन और बढ़ गया है, तो 76 बिलियन तो हो गई है। ये हुकूमत जो हमको 4 साल से ताने देती थी कि हमने कर्जा बहुत ले लिया है, वो मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि इस साल हम औसतन हर साल 2000 अरब रुपए कर्जा लेते थे, ये 2000 से ज़्यादा कर्जा लेंगे, 3000 अरब शायद लेंगे। और ये एक्सटर्नल डेट जो थी हम $4 अरब साल की बढ़ा रहे थे, ये $6 अरब तो अभी आपके सामने ले चुके हैं। इसके अलावा जो रुपए को इन्होंने डिवैल्यू करा है उससे हमारी एक्सटर्नल डेट बढ़ गई है, उससे हमारी टोटल डेट बढ़ गई है। तो ये तो कर्जे ले लेके छोड़ रहे हैं, मुल्क के ऊपर छोड़ रहे हैं, और साथ साथ महंगाई का एक तूफान लेके आए हैं। रोटी महंगी हो गई है, नान महंगा हो गया है, किराया महंगा हो गया है। आज बिजली का इन्होंने एक बम मारा है, 150 अरब रुपए बिजली की कीमत में बढ़ाए हैं, 180 अरब रुपए कुछ दिनों पहले ये गैस की कीमत में बढ़ा चुके हैं। तो आवाम की कमर तोड़ रहे हैं, और इसीलिए आपने देखा कि इतनी जल्दी हुकूमत को 2 महीने के अंदर अंदर हुकूमत को जो है वो शिकस्त खानी पड़ी बाई इलेक्शंस के दौरान में। लेकिन मेरे तो थोड़ी सी ज्यादती नहीं है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि एवरेज आउट अगर किया जाए तो PML ने 6000 अरब का यानी 4000 अरब का उस तरह कर्जा लिया है। ऑन दी अदर हैंड आप इनको 50 दिन की ही इनकी परफॉर्मेंस को इस तरह कंपेयर कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये कि आपने कहा जिस तरह से कि अगर हालात इतने स्टेबल थे तो विद इन 5 मंथ्स ऐसा क्या हुआ कि चीज़ें इतनी जल्दी कोलैप्स कर रही हैं? क्या आपको कोई पॉजिटिविटी फॉर द पाकिस्तानी इकोनॉमी नज़र नहीं आ रही? मुझे माजरत के साथ एक महंगाई का तूफान नज़र आ रहा है। मेरे ख्याल से जो इस वक्त बड़ा बहरान मुल्क में है वो PTI की नाअहली है। हुकूमत अल्लाह की मेहरबानी से पाकिस्तान की मईशत ठीक चल रही थी। जब हम छोड़ के गए थे तो मैंने जैसे गुजारिश करी पहले कि शरह नमू हमारी जो मईशत की रफ्तार थी वो तेज़ चल रही थी, केयर टेकर के अंदर भी वो सही चलती रही। सारा बहरान अगर आ गया अब, और वो मुस्लिम लीग नून को इल्ज़ाम दे रहे हैं, तो भाई मुस्लिम लीग नून को गए हुए तो 5 महीने हो गए, उसके बाद केयर टेकर आई, उसमें भी बहरान नहीं आया। अब इस वक्त अचानक महंगाई बढ़ रही है, तो मुस्लिम लीग नून का क्या कसूर है? ये जब इस किस्म के बयानात और अपनी इस किस्म की नाअहली को शायद ख़त्म कर दें तो अल्लाह ने चाहा तो मुल्क आगे बढ़ेगा। लेकिन इस वक्त तक जो इन्होंने तूफ़ान लेके आए हैं महंगाई का, जो आज बिजली और गैस की महंगाई आएगी और जो तब्दीली आई है अगले बिलों में जो आवाम को आएगी, वो आवाम की कमर तोड़ेगी। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह इनको भी सिरात मुस्तकीम दिखाए और हमारे मुल्क को एक मरतबा फिर उसकी मईशत को पटड़ी पर पहुँचा दे। बहुत बहुत शुक्रिया। विल बी ऑपोजिशन तनकीद का एक ज़बरदस्त तूफ़ान आपको लगता है कि नाअहली पे आपने क्वेश्चन मार्क लगाया? खैर बहरहाल इस पे बात करेंगे, ये आपका मौक़िफ़ है। कोशिश तो हमारी ये थी कि किसी हुकूमती नुमाइंदे को भी इसको डिबेट आउट करने के लिए आपके साथ रख ले, लेकिन बहरहाल एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। वापस आएंगे विद आर वेरी पॉजिटिव सेगमेंट मिलो पाकिस्तान से।
एंड वेलकम बैक. जिस तरह हम अक्सर कहते हैं, अ मैन इज़ नोन बाय द कंपनी ही कीप्स, यानी जो आपकी सोहबत होती है वो आप पे बड़ी असरअंदाज होती है. इनफैक्ट आपके सोचने का जो अंदाज है वो बिल्कुल डायरेक्टली मुनस्सर है उन 3 लोगों पे जिनसे आप सबसे ज़्यादा बात करते हैं. तो प्लीज़ चूज़ योर कंपनी वाइजली. और आज मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि मेरे साथ बड़ी अच्छी कंपनी है. सलमा से मैं बात कर रही थी, शी इज़ अ YTI सर्टिफाइड शेफ़. इसके अलावा वो एक AMI डायरेक्ट्रेस भी हैं. हर्ब्स का भी उनको शौक़ है. थेरेपी भी करती हैं, लोगों की काउंसलिंग भी करती हैं. और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जिस तरह हम कहते हैं ना कि अच्छा सुनने वाला अगर आपको मिल जाए ना, आपका आधा दुख, दर्द, गम, गुस्सा वहीं ख़त्म हो जाता है. सो सलमा, थैंक यू फॉर बीइंग हियर. जिस तरह हम शुरू में बात कर रहे थे, आपकी दोनों फील्ड्स को थोड़ा मिला लेते हैं. आजकल इतनी एंजाइटी है, लोग इतने परेशान होते हैं, तो कोई हर्ब्स, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि जी लैवेंडर अगर आपने तकिए के नीचे रख दिया तो नींद अच्छी आती है. इज दैट ट्रू? बिल्कुल, क्योंकि उसके जो फ्यूम्स हैं, जो उसका अरोमा है, अगर आप उसे चाय में डालकर ले लेते हैं हाँ. तो वो आपका डिप्रेशन दूर करती है. सबसे बड़ी चीज़ लेवेंडर की ये है कि वो डिप्रेशन एंटी डिप्रेसेंट है. सही. मैं अक्सर अपने टोटकों के सेशन में या किसी चीज़ में ये बात ज़रूर कहती हूँ कि अगर आप घर के अंदर ख़वातीन काम कर रही होती है तो सारा दिन करने के बाद वो थक जाती है. होता ना, हम कैंडल्स जलाते हैं कि अच्छा थोड़ी सी स्मेल किचन की खत्म हो जाए. आई लव कैंडल्स. अभी मैं कल परसों ही किसी को बताई थी, जैसे आपने लैवेंडर का कहा, मेरा चोजन आजकल जो कैंडल है वो लेमन एंड लैवेंडर फ्रेग्रेंस है. इट्स सो रिफ्रेशिंग. और ख़ास तौर पे जो भी यहाँ पे बात हो रही थी कि टोटका हमने जो ना इतना नेगेटिव वर्ड बना लिया कि लोग कहते हैं कि जी मॉर्निंग शो में तो हमेशा टोटका होता है. ऑन दी अदर हैंड जब फेसबुक वगैरह पे हम लाइफ हैक्स देखते हैं वो हम बड़े खुश होते हैं. वो भी तो अंग्रेजी में टोटका ही है. एक्चुअली बात ये है कि हम ये बात है एक्सेप्ट करने की कि आप किससे सुन रहे हैं, किस अंदाज में कह रहे हैं. मैं एक चीज़ हमेशा कहती हूँ कि उसको देखा करें और अपनी लॉजिक्स में लाया करें. सही. अब एक छोटी सी चीज़ मैंने कही, हम कि किचन के अंदर से जब आप बाहर आते हैं और आपके हस्बैंड के आने का टाइम है, आपके बच्चों के आने, क्योंकि आप सारे दिन के बहुत थक जाते हैं, तो सिद्रा व्हाई नॉट, बजाय हर कोई कैंडल अफोर्ड नहीं करता, ठीक है, फ्रेशनर्स अफोर्ड नहीं करता, आप एक सॉस पैन के अंदर पानी डाल देते हैं. जैसे आपने कहा लेमन, तो आपने लेमन के छिलके जितने पड़े में डाल दिया और आपने लेवेंडर डाल दिया और जैसे उसको सिमर कर दिया और पूरे घर में फैला दिया. और आप देखेंगे कि घर के अंदर एंटर होने वाला, चाहे वो ऑफिस से थका हुआ आया, उसका मूड भी बहुत. आई लाइक योर लाइफ हैक, लेकिन इसको एक स्टेप आगे लेके जाएंगे. भाई फॉरगेट अबाउट कि घर में किसी ने एंटर होना है, कोई थका मंदा है, ये अपने लिए करे. हम लोग अगर हर कोई अपने आप को दुरुस्त कर लेना तो दैट इज ऑल वी नीड. और अपने आप को खुश करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ले लें. आज हमारे साथ एक ऐसी बहुत ही टैलेंटेड यंग पेंटर मौजूद हैं. शी इज़ एन आर्टिस्ट, और जिस तरह कहते हैं आर्टिस्ट बहुत हसास होता है, तो उनसे भी जानते हैं कि उनको क्या चीज़ इंस्पायर करती है. शी इज़ फ्रॉम KP, और बहुत ही मुझे जान के बड़ी खुशी हुई और हैरत भी कि शी इज़ अ कम्प्लीटली सेल्फ टॉट आर्टिस्ट, यानी उन्होंने कोई क्लासेस नहीं ली, किसी ने उनको गाइड नहीं किया. एंड शी पेंट्स ब्यूटिफुली इन ऑयल, और इन्होंने बहुत सारे रीजनल और नेशनल लेवल कॉम्पिटिशन्स भी जीते हैं. तो आइए मिलो पाकिस्तान में आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं. लेट्स फर्स्ट टेक अ लुक एट हर वेरी टैलेंटेड वर्क. अच्छा जी, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है, इनका पैकेज हम आपको साथ साथ दिखाते रहेंगे. हमारे साथ फारिज रफीक मौजूद हैं फ्रॉम पेशावर. अस्सलाम वालेकुम फारिज, एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू. वालेकुम अस्सलाम, गुड मॉर्निंग टू यू आल्सो. फारिज, मुझे बताएं, हम साथ साथ व्यूअर्स को आपकी खूबसूरत पेंटिंग्स भी दिखाते जाएंगे, लेकिन शौक कैसे पैदा हुआ पेंटिंग करने का? मुझे तो बचपन से पेंटिंग करने का शौक था. जब भी फ्री टाइम मिलती तो मैं पेंटिंग किया करती थी, और मुझे इससे सुकून मिलता है, एनर्जी भी मिलता है, तो शौक बस ये ऐसे ही पैदा हुआ. अच्छा, एंड आई एम टोल्ड कि आपकी माशाल्लाह 7 बहनें हैं आप लोग, और अम्मी माशाल्लाह सभी को देख रही होती होंगी, तो सबसे ज़्यादा डांट किसको पड़ती है? बचपन में मिलते थे, लेकिन अब नहीं, अब सबसे प्यार करते हैं. और अम्मी जब तुम्हारी पेंटिंग्स देखती हैं तो क्या कहती हैं? खुश होती हैं? बिल्कुल खुश होती है, फख्र भी करती है, और कमरे में जब आती है तो मेरे पेंटिंग्स वगैरह चीजें बिखरी पड़ती है तो डांट भी थोड़ी थोड़ी मिलती है. अब असलियत निकली ना, मैंने यही पूछ रही थी कि डांट तो पड़ती होगी. अच्छा, मुझे ये बताओ कि मैंने देखा है कि हर तरह की तुम्हारी पेंटिंग्स होती हैं, उसमें पोर्ट्रेट्स भी हैं, स्केचेस भी हैं, लैंडस्केप भी है. सबसे ज्यादा खुद क्या चीज इंस्पायर करती है? खुद सबसे ज्यादा बनाने में क्या मजा आता है? मैं तो डिफरेंट थीम पे मैं काम करती हूँ, लेकिन ज़्यादातर मुझे लैंडस्केप पसंद है, और उसमें फिर मैं वो फीलिंग्स के थ्रू जो
ہزار موسم ہے، آٹم وغیرہ، دھند میں، سردیاں وغیرہ، یہ سب میں پینٹ کرتا ہوں. یہ مجھے زیادہ تر اچھی لگتی ہے. میں نوٹس کر رہی تھی کہ پینٹنگس میں بہت زیادہ آرمی سے ریلیٹڈ چیزیں بھی ہیں. اس میں راشد منہاس کا بھی تم نے پورٹریٹ اٹیمپٹ کیا ہوا ہے، اور جو نشان حیدر ہے وہ بھی تم نے بنایا ہوا ہے. اس کی کوئی خاص وجہ ہے، یعنی آپ پاکستان آرمی سے لگاؤ ہے؟ بہت زیادہ مجھے بچپن سے پینٹنگ سے زیادہ آرمی سے لگاؤ ہے. اور میری خواہش ہے کہ میں آگے، جی بالکل، اور میری خواہش ہے کہ میں آرمی میں ہی جاؤں اور اپنی ساری لائف میں پاکستان کی خدمت کر سکوں آرمی کے ساتھ. زبردست، یہ آپ کے ایمبیشن میں ہم آپ کو گڈ لک کہنا چاہیں گے. اچھا، دوسرا تم نے مجھے بتایا تھا کہ گھر میں کسی کی پورٹریٹ اٹیمپٹ کی ہے، اپنے بہنوں میں سے یا اپنے پیرنٹس میں سے کسی کی پورٹریٹ بنائی ہے؟ جی، گھر میں نے اپنے بابا کی کئی بار بنائے ہیں، اپنی بھی بہت سارے بنائے ہیں، اور بہنوں کے بھی میں نے بہت سارے بنائے ہیں. اور جب یہ پینٹنگ سیل ہو جاتی ہیں اور اس سے جو پیسے ملتے ہیں اس سے کیا کرتی ہو؟ جی، وہ میں پیک بابا کو دیتی تھی. بابا کو دے دیتی ہو. That's very, that's like a good daughter. اور بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کے فن میں اضافہ کرے اور آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں، بہت سارے اور مواقع دے. بہت بہت شکریہ فارس ہمارے ساتھ ہونے کا. کلرز ویسے بھی ناظرین تھیراپیوٹک ہو. پینٹنگ کرتے ہیں تو آپ اپنے بہت سارے سٹریسز کو، بلکہ سلمہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو سب سے زیادہ خوش ترین لوگ ہیں، سب سے زیادہ پرمسرت لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جو اپنے ہاتھ گندے کرتے ہیں. یعنی آپ کوکنگ کر لیں، گارڈننگ کر لیں، پینٹنگ کر لیں، جن چیزوں سے ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارے ہاتھ گندے ہو رہے ہیں، دے آر ویری ویری تھیراپیوٹک دیٹ وے. اگر اس کو سائنٹیفک اس میں لے کے جائیں، دے ٹچز ایوری تھنگ نا. ہاں ٹھیک ہے، اس کو فیل کرتے ہیں، کیونکہ آپ ایک اندازہ لگا، ہر چیز کی ایک اپنی فیل ہے. بعض خواتین کو میں نے دیکھا ہے جو سبزی لے رہی ہوتی ہیں، جو ان کے مطلب کافی ایج کی، اور آپ ان کے چہرے پہ وہ خوشی نہیں دیکھ سکتے. جیسے یہ ونٹر آیا نا، ساگ آیا ہے، کوئی سبزی آئی ہے، ایون یہ کہ کھیرا، لوکی، یہ چیزیں، اور وہ اتنی اسمائلی ہوتی ہیں جیسے جیسے وہ فریش ہوتی ہیں، اور وہ اس کو ٹچ کر کے اچھے اپنے. تو ایکچولی بات کیا، آپ کو اپنے کام سے لگن ہوتی ہے، آپ کو اپنے ڈومین سے پیار ہوتا ہے. میں لوگ دیکھیں نا، جو فری وقت ہوتا تھا، دن کی یہی 24 گھنٹے تھے، ہفتے کے یہی 7 دن تھے، کریشے بھی کر لیں گی، اور نٹنگ بھی ہو جائے گی، ایمبرائڈری بھی ہو جائے گی. اب ہمارا صرف ٹچ فون تک رہ گیا. اب آپ اندازہ لیں، جب کریشیا کیا جاتا تھا نا، آئی ریمبر دیٹ میری امی اور میری ساس، اور میں ان کو دیکھتی تھی تو شی جسٹ یو. اور جس دن کوئی اچھی چیز بن جاتی تھی، کوئی ڈفرینٹ، تو ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی اسمائل ہوتی تھی. تو جو فیل ہے نا ٹچ کا، چاہے وہ آپ کی اولاد کے ساتھ ہے، چاہے آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ ہے، دوست احباب کے ساتھ ہے، آپ کے کھانے کے ساتھ ہے، آپ کی خوبصورت پینٹنگز کے ساتھ ہے، وہ آپ کا اندر ہے، وہ ایکچولی آپ کا انر ہے. خوبصورتی کو دیکھیں، خوبصورتی کو اپریشیٹ کریں. اور یہی وجہ ہے جب ہم بار بار کہتے ہیں کہ جی یہ صرف حکومتی اداروں کا یا پھر پالیسی میکرز کا کام نہیں ہے کہ اپنے شہر کو، چیزوں کو خوبصورت بنائیں. اکثر لوگ اپنا گھر صاف رکھتے ہیں، ڈرائنگ روم بہت اچھی پینٹنگ سے اور چیزوں سے سجاتے ہیں، لیکن گھر کے باہر ہی اپنا سارا گاربیج ڈمپ کر دیتے ہیں. تو آئی مین دیٹ از آلسو یور رسپانسبلٹی. آپ باہر کے ممالک میں جا کے یا پھر پاکستان کے ناردرن ایریاز جا کے اتنے حشاش بشاش اور خوش کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ آپ کے ارد گرد خوبصورتی ہوتی ہے. اگر اجازت نہیں، ایک چھوٹی سی چیز آپ نے بات کہتی، بیکاز ہم اس پہ بات کرنے والے نہیں تھے. بات یہ ہے، کوئی گورنمنٹ آ کے آپ کا ملک اور شہر نہیں خالی سنوار سکتی، اس کو آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. اٹھ کر اس کا بازو بنیے، اور جب تک ہم اپنے گھر کو خود نہیں سنواریں گے، لیٹ سپوز ایک سادگی سی بات ہے، میں کام کرتی ہوں، میرا گھر ہے، میں 100 نوکر بھی رکھتی ہوں، لوگ بھی ہیں، گھر کے لوگ بھی، جب تک گھر کے لوگ مل کر کام نہیں کریں گے نا، کوئی کام نہیں ہو سکتا. اور دوسری وہ جو آپ نے ہربز والی بات کی کہ ہربز اور پلانٹس یہ کس طرح آپ کے یعنی ایک وقت تھا، اگر آپ اپنے گھروں کو دیکھیں، نیم کا پودا ہوتا تھا، یا پھر ہم بات کرتے ہیں کہ رات کی رانی، چنبیلی، موتیا، ایوری مارننگ یو وڈ دس فریگرنس، the sight of it just rejoices. نیم کا پودا لگانا، نیم کا درخت لگانا، اگر آپ کے گھر میں نہیں ہے تو آپ کے محلے میں ہونا چاہیے کم از کم. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ جیسے ہی نیم کا پودا لگے گا، اس کی نمولیاں گرتی ہیں، ویدر کے حساب سے گرتی ہیں، وہ پیروں میں بھی آتی ہیں، وہ کھائی بھی جاتی ہیں. اور نیم کے پتوں سے جو ہوا ٹکراتی ہے، نارمل سی چیز ہے. جب ماروسی بیماریاں ہو جاتی ہیں تو کہتے ہیں نیم کے پتے رکھیں گھر کے اندر، تاکہ
انفیکشن ختم ہو گھر کے اندر. اس سے بڑی اور کوئی چیز نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں بنائی نہیں ہے, اور پرانے وقتوں میں ایسی چیزیں ہوتی تھی, ان پودوں کے نیچے ہم کھیل کر بڑے ہوئے ہیں, تو وہ چیزیں ہم نے خود ہی ختم کر دی. بہت بہت شکریہ سلما فار بینگ ہیئر ود اس, اینڈ یو نو وی کانٹ اسٹریس دس انف. بہت ساری سمپل چیزیں جو ہمارے روزمرہ کی زندگی کا حصہ ہوتی تھی, اگر ہم ان کو واپس لے آئیں, ریوائیو کر لیں ایز لائف ہیکس, اٹ ول میک آر لائف ایزیئر. اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. بریک سے واپس آئیں گے اور بات کریں گے کہ گیونگ بیک ٹو سوسائٹی اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے, کس طرح فلانتھروپی اور دوسروں کے لیے درد رکھنا ہماری اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتا ہے. سو اسٹے ود اس. اینڈ ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. میں ہوں سدرا اقبال. جمعے کا دن ہے اور آپ عموماً دیکھیں گے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آج آئی ووڈ لائک ٹو گیو بیک ٹو دا کمیونٹی. اکثر لوگ جمعے کی نماز سے واپس آتے ہوئے مخیر حضرات جن کے پاس کچھ دینے کے لیے ہے, صاحب حیثیت ہیں, وہ کوشش کرتے ہیں کہ آج کے دن کی مناسبت سے دیں. تو وی تھاٹ کہ وائی ناٹ ٹاک اباؤٹ دس یہ جو جذبہ ہے ہمارا فلانتھروپی کا, کمپیشن کا. ہم اس بات میں بڑا پرائڈ لیتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں ہم ٹاپ 10 کنٹریز میں رینک کرتے ہیں ان ٹرمز آف فلانتھروپی. وی لو گیونگ بیک. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہمارے وہ ادارے جو لوگوں کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں وہ ایک طرح سے انٹیگریٹڈ نہیں ہیں. ہمارے یہاں بہت ساری ڈپلیکیشن آف ایفرٹ ہے. لوگوں کو صحیح نہیں پتا کہ کیا یہ ویریفائڈ کام کر رہے ہیں, اصل اداروں تک وہ امداد, وہ جو آپ کی ہیلپ ہے, جو کنٹریبیوشن ہے, وہ پہنچ نہیں پاتی ہے. بیچ میں ہمیں اس طرح کی بھی کیمپیننگ کرنی پڑی کہ جو روٹن ونز ہیں, جو ایکچولی آپ سے لے کے آپ کا پیسہ اور ہماری ہی جڑیں کاٹنے کے لیے یا ٹیرر فائنانسنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے, ان کے خلاف بھی آواز اٹھانی پڑی. تو دیر از ڈیفینیٹلی اے نیڈ, ہماری ایک ہوم گرون ایسی آرگنائزیشن کی نیڈ موجود ہے جو یہ بتائے کہ جو فلاحی ادارے کام کر رہے ہیں اس میں سے کتنے مستند ہیں, کتنے صحیح کام کر رہے ہیں, اور کہاں ان کا کام ایکچولی جا کے پازیٹیولی کمیونٹی کو افیکٹ کر رہا ہے. تو ہم نے جب اپنے ارد گرد نظر دوڑائی, ہمیں ایک ایسا ادارہ نظر آیا پی سی پی کے نام سے, اور پاکستان سینٹر آف فلانتھروپی. ان کا کام ہی یہ ہے کہ جی یہ جو ادارے پاکستان میں فلاحی کام کر رہے ہیں ان کے کام کو جانچیں, پڑتالیں, اس میں دیکھیں کہ کہاں پازیٹیو امپیکٹ پڑ رہا ہے. اور اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر خان صاحب, ہو از دا چیئرمین آف دا پی سی پی, اور اس کے علاوہ آپ ان کو بہت سارے اور حوالوں سے بھی جانتے ہیں. ویری ویل نون corporate personality, has served on the boards of many well-reputed organization, has also been awarded the Sitara Imtiaz for the work that he's done for Pakistan, and it's a pleasure to have him with us. بہت بہت شکریہ ظفر صاحب for being here with us this morning. My pleasure. اور دو اور ایسی شخصیات جو ڈیولپمنٹ سیکٹر میں اپنے آپ میں ایک اتھارٹی ہیں, بہت زبردست کنٹریبیوشن رہا ہے, ایسے اداروں کو فاؤنڈ کیا, ان کو لیڈ کیا جو پاکستان میں فلاح بہبود اور اس کی اپلفمنٹ کے لیے مستند ادارے مانے جاتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں صادقہ صلاح الدین, ان کو ہم جانتے ہیں این جی او آر سی کے حوالے سے ایک این جی او ریسورس سینٹر بنا تھا دیٹ ٹرائی ٹو بلڈ دا کیپیسٹی آف این جی اوز. جو لوگ اچھا کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کو بھی ٹریننگ اور ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن آج کل یہ شی از ایسوسیٹڈ ود دی انڈس ریسورس سینٹر جس کی یہ فاؤنڈر بھی ہیں اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھی. بہت بہت شکریہ آپ کا یہاں موجود ہونے کا. اینڈ لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دا لیسٹ, جب ہم بات کرتے ہیں ایجوکیشن کی, کوالٹی ایجوکیشن کی فار ایریاز, فار مارجنلائز کمیونٹیز جہاں پہ آپ کی میری رسائی نہیں ہوتی لیکن تعلیم سب کے لیے ہونی چاہیے, وہاں نام آتا ہے ٹی سی ایف کا, دا سٹیزنز فاؤنڈیشن کا, جن کے حوالے سے اگر دیکھا جائے آئی تھنک ناؤ دا نمبر مسٹ ہیو گون مینی فولڈ ہائر, لیکن مجھے پتا ہے کہ 500 سے زیادہ ان کے سکولز ہوتے تھے, لاکھوں سینکڑوں کی تعداد میں بچے یہاں پہ تعلیم سے مستفید ہو رہے ہیں. اور ایک ان کے سامنے بڑا ڈیفیکلٹ کویشچن یہ تھا کہ کوالٹی ایجوکیشن کی صرف بات کی جائے یا ایک پورا ماحول دینے کے لیے ایک اسکول بلڈنگ بھی خوبصورت سی ہو. آئی تھنک دے چوز دا رائٹ ڈیسیژن ایٹ دیٹ ٹائم, اور چاہے وہ کوئی بھی علاقہ ہو, ایک اچھی اسکول کی بلڈنگ makes all the difference. So they actually submit in the brick and mortar as well. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ریاض کملانی صاحب, یہ وائس پریزیڈنٹ آف ٹی سی ایف. بہت بہت شکریہ فار بینگ ہیئر. آج ہماری گفتگو جس طرح آگے بڑھے, ظفر صاحب سب سے پہلے تو پی سی پی کی نیڈ تو آف کورس تھی, کیونکہ آج ہم کویشچن کرتے ہیں کہ اتنے سارے ادارے ہیں, سب اچھا کام کر رہے ہیں, سب کا کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن ہے. جب آپ ان کو تھوڑا سا آڈٹ آؤٹ کرتے ہیں تو واٹ آر دا کی فیکٹرز دیٹ یو آر لوکنگ ایٹ؟ اس میں جی دیکھیں, سب سے پہلی چیز ہے دی اوور آل گورننس اسٹرکچر.
کہ بورڈ کیسا بنا ہوا ہے, کیسے لوگ ہیں, بورڈ کی میٹنگز ہوتی ہیں, منٹس ہوتے ہیں, رولز, پروسیجرز, پروسیس. ایک تو وہ اوور آل گورننس اسٹرکچر, جیسے آپ کو پتہ ہے پاکستان کا ایک بڑا ایشو گورننس ہے, تو اس پہ بہت فوکس ہے. سیکنڈلی وی گو انٹو دی, ان کا مشن کیا ہے, تو وہ مشن جو انہوں نے بنایا ہوا ہے آیا اسی پہ کام ہو رہا ہے یا کوئی اور چیزوں پہ ان کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, تو وہ مشن کے ساتھ الائنمنٹ بھی دیکھتے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ ان کے جو فائنانسز ہیں کہاں سے آ رہے ہیں, کس طرح اس کو مینیج کر رہے ہیں, اس کی اکاؤنٹنگ پراپر ہے, بک کیپنگ پراپر ہے, اور یہ تو نہیں ہے کہ وہ پیسے جو ہیں وہ سائفن ہو کے تنخواہوں میں اور ادھر ادھر اور جگہ استعمال ہو رہے ہیں. اینڈ فائنلی کہ وہ این جی او جو ہے, یہ موسٹ آف دیز این جی او, ان کا کوئی پروفٹ کمپوننٹ نہیں ہوتا جو کسی کی جیب میں جائے. اگر پروفٹ بنتا ہے اچھی بات ہے, وہ ری انویسٹ اپنے پاس رکھ لیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اسپانسر یا کسی کے جیب میں ڈویڈنڈ جا رہا ہو. تو اس طرح کی چیزیں ہم چیک کرتے ہیں. سفیر صاحب, you are trying to corporatize this segment and it is much needed. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک فلانتھروپی انسٹیٹیوٹ کا جو ماڈل ہوتا ہے وہ ٹوٹلی ڈونیشن اینڈ فنڈنگ بیسڈ ہوتا ہے. اس میں کوئی ایکٹیویٹی, آپ نے تو کہا پروفیٹیبلٹی کی, سسٹینیبل بھی اس کو نہیں رکھ پاتی, یعنی ڈونر چلا جائے تو پورا سسٹم کولیپس کر جائے. اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ نہیں دیکھیں, دونوں چیزیں ہیں. اب واسٹ میجورٹی ہمارے جو این جی اوز ہیں نا وہ تو ڈونیشنز پہ ڈپینڈ کرتی ہیں, اور سال کا جب وقت گزر جائے گا تو یا خسارے میں ہوں گے یا تھوڑا بہت سرپلس رہ جائے گا. وہ سرپلس پھر اگلے سال استعمال ہو جائے گا. سو آئیڈیا یہ ہے کہ اگر سرپلس ہے وہ وہاں سے اس ادارے سے نکلے نہیں بائی وے آف اے پروفٹ اور ڈیویڈنڈ. ٹھیک ہے, ایک تو یہ پوائنٹ ہے. سیکنڈلی یہ ہے کہ ایک نئی سوچ ہے جو این جی او سیکٹر میں کافی, ویسٹ میں تو بہت زیادہ, پاکستان میں بھی آ رہی ہے, کہ یہ این جی اوز جو ہیں دے شوڈ بی سیلف سسٹیننگ. کب تک لوگ دیں گے, اور اس سے پھر وہ این جی او کی اسٹیبلٹی میں بھی فرق پڑتا ہے, بیکاز دے ناٹ شیور کہ کل کا چیک کہاں سے آئے گا. That is why we are seeing a rise in social enterprise. Yes, تو وہ ایسٹ بلڈنگ کریں اور اس میں سے ریونیو جنریٹ کریں, مگر وہ پروفیٹیئرنگ نہیں ہونی چاہیے. یعنی the priority should still be the impact and the change that you're bringing in society. صادقہ, آپ کیا کہیں گی کہ ماشاءاللہ you've spent so much time in this sector and you've seen a lot of organization grow, collapse, develop, change their mission. یہاں پہ خاص طور پہ ایجوکیشن کی بات کرنا چاہوں گی, کیونکہ پاکستان میں ایجوکیشن چیلنج از ہیوج. 2.5 کروڑ بچہ اسکول سے باہر ہے, اینڈ وی سی اے لاٹ آف آرگنائزیشنز ورکنگ ٹورڈز اٹ. ہاؤ کین دے بلڈ اپون ایچ ادرز ایڈوانٹیجز؟ دیکھیے, ایجوکیشن پہ جو لوگ کام کرتے ہیں, اور بہت ساری این جی اوز کام کرتی ہیں, بہت اچھی بات ہے کہ وہ اکثر اوقات وہ ملتے رہتے ہیں, ان کے نیٹ ورکس بنے ہوئے ہیں, اور وہ ایک دوسرے سے جو کچھ سیکھا ہے اس کی شیئرنگ بھی ہوتی ہے. اور میں یہاں پہ یہ کہوں گی کہ اس نیٹ ورکنگ کو گورنمنٹ بھی پروموٹ کرتی ہے, کیونکہ گورنمنٹ آف سندھ کی میں بات کر رہی ہوں کیونکہ پروونشل سبجیکٹ ہے, تو گورنمنٹ آف سندھ نے ایک لوکل ایجوکیشن گروپ بنایا ہوا ہے. وہ چاہے گورنمنٹ کا اپنا سیکٹر پلان ہو, چاہے ایک دوسرے کے ساتھ نیٹ ورکنگ ہو, وہ سب اسی لوکل ایجوکیشن گروپ میں ہوتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت کچھ یہ معلوم ہے کہ خان یونیورسٹی کیا کر رہی ہے اور ٹی سی ایف کیا کر رہا ہے, اور کس کے پاس کون سی ایکسپرٹیز ہے, اور لوگ پھر اس معاملے میں جینرس بھی ہیں کہ اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ آپ کی مدد بھی کرتے ہیں اور چیزیں بتاتے ہیں. تو وہ ہے. اور پھر سب سے اچھی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ پالیسی لیول کے اوپر پھر جب یہ سب لوکل این جی اوز بیٹھتی ہیں اور یہ اپنا انپٹ دیتی ہیں, تو پالیسی میکرز جو ہیں وہ اس کو سننے لگے ہیں اور اس کو تھوڑا سا ماننے بھی لگے. مثلاً لیڈ آن کویسچن ٹو دیٹ کہ اتنی سارے ادارے کام کر رہے ہیں, اتنی دہائیوں سے کام کر رہے ہیں, بٹ دی ایجوکیشن چیلنج از اونلی رائزنگ. از اٹ بیکاز ہماری پاپولیشن بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے, پبلک سیکٹر کولیپس کر گیا ہے, یا ویئر از دا گیپ ایز یو سی اٹ؟ دیکھیے, جو بات آپ نے آخر میں کہی بنیادی طور پہ تو وہی ہے کہ پبلک سیکٹر کچھ این جی اوز ایسی ہیں جیسے ہمارے ساتھی بیٹھے ہیں ٹی سی ایف کے, جنہوں نے بہت گورنمنٹ کا بوجھ اٹھایا ہے. ہماری جیسی جو این جی او ہے جس کے 39 اسکول ہیں اپنے اور گورنمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں, ہمیں یہ معلوم ہے کہ ہم کتنا بھی کام کریں گے, ہم
यहाँ सिंध में तालीम के मसाइल हल नहीं कर सकते। बट यू आर अ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, आपका जो लर्निंग मॉडल है जी। उससे अब तो हमने ये देखा है, और अभी हम थोड़ी देर पहले ऑफलाइन भी इस हवाले से बात कर रहे थे, दैट नाउ द गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू लर्न फ्रॉम इट। तभी उसने एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का एक्ट निकाला कि ये जो अच्छी हमारे सामने केस स्टडीज या आइलैंड्स ऑफ एक्सीलेंस मौजूद हैं, इनका सिस्टम फॉलो करके पब्लिक सेक्टर को भी इससे सहारा दिया जाए। अच्छा कमलानी साहब, आई हैव अ टफ वन फॉर यू। आमतौर पे ये हमारी कुछ फिजा चल पड़ी है आजकल, अकाउंटेबिलिटी, करप्शन। सो आई नो कि एज अ लीडिंग एनजीओ यू रिलाई ऑन फंडिंग। कुछ लोग कहते हैं कि जी कॉर्पोरेट्स अपना जो बुक्स को वाइट वॉश करने के लिए, कुछ टैक्स कट करने के लिए, या जो एक ओवरऑल उनका नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी उसको करेक्ट करने के लिए, अपने कॉन्शियंस को क्लियर आउट करने के लिए फंडिंग आपको दे देते हैं। या दूसरी तरफ हम जो कुछ मुखय्यर अफराद हैं उनके बारे में भी ये कहते हैं कि जी करप्ट लोग हैं और ये आपको पैसे दे देते हैं। तो व्हाट इज योर एथिकल कंपास इन दिस सिनेरियो? देखिए जी, सिखाया ये गया है हमें कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है, और उनकी नियत उनके साथ, और नियत का हाल कोई जान नहीं सकता। आपके दिल में ना कभी मैं देख सका और देख पाऊंगा। तो मेरे ख्याल में इस गुफ्तगू से ज़्यादा अहम गुफ्तगू ये है कि अगर कोई इदारा चाहे वो ऑयल एक्सप्लोरेशन कर रहा है, मगर अगर वो ये चाहता है कि उस इलाके में उन लोगों के लिए मैं कुछ बेहतरी का काम कर पाऊँ, चाहे वो 2% हो या 4% हो, हमें उस नीयत की बेहतरी को देखना है और उसको आगे लेके चल के उस इलाके में जो कुछ काम हो सकता है वो करना है। सही। हमारे मिसाल आप लीजिए तो बहुत से इदारों के साथ इस तरह का इश्तराक रहा है। अभी फॉर एग्जांपल सिंध में ही आप जिक्र कर रही थी, एंग्रो जहाँ पे जफर साहब इन्वॉल्व रहे हैं, थर पे जो पूरा एक पावर प्लांट्स का काम कर रहे हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। पूरी कम्युनिटी अपलिफ्ट हो गई, पूरी कम्युनिटी अपलिफ्ट का काम कर रहे हैं। सो अब उनके साथ मिलकर माशाल्लाह टीसीएफ ने अपने स्कूलों का सिलसिला शुरू किया है उस इलाके में, और उसका असर जो है वो अब आपको वक्त के साथ साथ नज़र आना शुरू होता है। और ये सिर्फ एक इलाका नहीं, इस तरह अगर मैं पाकिस्तान में केटी बंदर से कश्मीर तक का जिक्र करूँ, आपने टीसीएफ को शुरू में तारुफ में बताया कि 500 स्कूल थे जिस ज़माने में आपने इसको देखा था। माशाल्लाह शुरू तो 5 स्कूल से हुआ था 1995-96 में, अब 1480 स्कूल हो चुके हैं। एंड व्हाट इज द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो वहाँ पे तालीम पा रहे हैं? 2.25 लाख करीब बच्चे हैं। और इनमें एक चीज़ जो और टीसीएफ में बदली है ओवर द लास्ट फ्यू ईयर्स, वो ये कि तकरीबन 1200 स्कूल वो हैं जो कि हमारे अपने फ्लैगशिप हैं, और हुकूमत के हमने 250-300 स्कूल भी अडॉप्ट किए हैं, क्योंकि जिस तरह आपने कहा एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के तौर पे हुकूमत ने आगे कहा कि जी ये स्कूल हैं जिनमें हम चाहते हैं आप हमारी मदद करें और इन स्कूलों को चलाएं। और वो जब स्कूल हमने लिए हैं तो जहाँ एवरेज समझे 35 बच्चा होता था, अब औसतन वहाँ पे 105 बच्चा है। और अगर मैं इसको, इफ आई एम नॉट रॉन्ग एंड इफ आई एग्जैजरेट अ लिटिल बिट, कि जी अगर 2 करोड़ बच्चा पाकिस्तान में स्कूल जाने की उम्र का स्कूलों से बाहर है, और हम ये माने कि आपके स्कूल्स में जैसे इस वक्त 2.25 लाख बच्चे तालीम पा रहे हैं, तो यू पिक्ड अप 1% ऑफ द गवर्नमेंट्स बर्डन ओवर देयर। और इसी हवाले से लेट्स पुट दीज थिंग्स इन पर्सपेक्टिव, लेकिन 99% बच्चों के लिए अभी भी काम करना बाकी है। इस पर बात करेंगे, व्हाट रोल कैन फिलैंथ्रोपी प्ले ओवर हियर, एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू आज पाकिस्तान। आई विश हम आपको ऑफ एयर गुफ्तगू भी सुना सकते, बिकॉज वी आर गेटिंग मोर टाइम ऑफ एयर देन ऑन एयर। और बड़ी अच्छी एक बात यहाँ पे हुई कि कई दफ़ा आप किसी की मदद करने से पहले ये सोच रहे होते हैं कि शायद इसने मुझे बेवकूफ़ बना दिया, अपनी जो स्टोरी सुनाई है, जो कहानी रुदात सुनाई है, वो हकीकत से बहुत मुख्तलिफ है। लेकिन आई थिंक बहुत अच्छी बात कमलानी साहब ने की कि बिलीव हिम अनलेस यू हैव एविडेंस अदरवाइज, यानी दीन भी आपको बदगुमानी करने से रोकता है। इसी प्रिंसिपल पे अगर हम चलें तो मे बी वी कैन, इस नेकी को हम आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन जफर साहब, एक बड़ी बारीक लकीर है इस बात में कि आप किसी के साथ हमदर्दी में उसकी मदद करना चाहते हैं, तो क्या आप उसको एम्पावर कर रहे हैं या आप उसको डिपेंडेंट बना रहे हैं? ये हम तफरीक कैसे करें, और आपका इस पर क्या मशवरा होगा लोगों को? देखें जी, ऑब्वियसली सबकी ख्वाहिश ये है कि आप उनको एम्पावर करें, बिकॉज वो एक बहुत मुहावरा है जो बहुत इस्तेमाल हो चुका है, टीचिंग टू फिश रादर देन फिश, ये वो बिल्कुल उसी में फिट होता है। बिकॉज अगर आप उसको एम्पावर करते हैं फिर वो उसका सेल्फ रिस्पेक्ट भी बढ़ जाता है, और दूसरा ये कि वो अपने आप को फ्यूचर के लिए सस्टेन कर लेगा, कोई रास्ते निकाल के अपनी लाइफ बना लेगा। मगर कुछ लोग होते हैं मजबूरी की हालत में होते हैं, क्राइसिस में एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है, उनको फिर आपको देना पड़ता है, यू हैव टू हेल्प देम आउट ऑफ द क्राइसिस। द ट्रिक इज कि वो उस पर डिपेंडेंट ना हो जाए,
اور ان کو کسی طرح وہ شعور آ جائے کہ جی مجھے خود بھی اب کچھ کرنا ہے, چلیں یہ میرے مشکل وقت سے انہوں نے مجھے نکال دیا, اب مجھے آگے چلنا ہے. تو یہ دس از دا چیلنج. اب وہ ہماری سوسائٹی پہ بھی ہے, ویلیو سسٹمز پہ بھی ہے کہ ان کو کس طرح سمجھایا جائے, کس طرح سے ان کو ہیلپ. بٹ سمٹائمز دیر آر نیگیٹو بلیف سسٹمز نا, جس طرح ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ ایجوکیٹ کر دیا, پھر بھی آپ نے ذہن میں یہ خدشہ پالا ہوا ہے کہ نہیں جی اگر میرے کانٹیکٹس نہیں ہیں, اگر میں صاحب حیثیت نہیں ہوں, مجھے تو نوکری نہیں مل سکتی. صحیح, بیکاز ہمارے معاشرے میں یہ ایشوز بھی ہیں. مگر دیکھیں ایجوکیشن کے میرے حساب سے 2 مقصد ہیں. ایک تو چلے نوکری وغیرہ مل جائے, دوسرا مقصد تو ایجوکیشن کے نا آپ کو کچھ ویلیوز سکھانا, سوچ آپ کی بہتر کرنا, اینالائز کرنا, سچویشن کو دیکھ کے اس سے آپ کوئی انالیسس کر کے کوئی کنکلوژنز نکال. تو ایجوکیشن تو آپ کو یہ سکھاتا ہے نا, it teaches you your brain how to think logically and how to deal with situation. تو وہ تو آپ سے کوئی لے نہیں سکتا. اب سرکمسٹانشل یہ ہے کہ بھئی اس کو میں لے کے کیا کروں اگر میں بھوکا ہوں, مجھے نوکری بھی چاہیے, جو لیجیٹمیٹ ہے, اور ہمارے ملک میں یہ ایشو ہے. وہاں پہ اب یہ ہے کہ وہاں پہ پھر گورنمنٹ آ جاتی ہے, گورنمنٹ کا رول آتا ہے کہ بھئی ہم جابز کیسے دیتے ہیں. سفارش کلچر جو ہمارا چل رہا ہے اس نے کتنا ہماری خرابی پیدا کی ہے ہماری سوسائٹی میں. ایک اور بڑی اچھی بات ظفر صاحب یہاں پہ ہوئی تھی کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں 2.25 کروڑ بچہ اسکول جانے کی ایج کا اسکول میں نہیں ہے, تو اس میں ہم اس ایج بریکٹ کی بھی بات کر رہے ہیں جو 10 سے 17 سال کی ہے. تو صادقہ صاحب ہے جس سے کہا گیا کہ فار دیم پروبیبلی دا بوٹ ہیز سیلڈ, آپ کو اس طرح کلاس 1 میں نہیں ڈالنا, اب آپ کو اس کو اسٹچ اینڈ ٹائم والا اس کے لیے سولوشن کرنا ہے جہاں اس کو لائف سکلز بھی سکھائی جائیں. دیکھیے اس میں ہم کتنے کام لائف سکل سکھائی جائیں اور ان کو بیسک لٹریسی بھی سکھائی جائے. بات یہ ہے کہ اگر 10 سال کا 11 سال کا بچہ ہے تو اس کا اگر ایک چانس گزر گیا تو اسے دوسرا چانس دینا بہت ضروری ہے, کیونکہ اس کی ایک پوری زندگی پڑی ہوئی ہے. اور اس کے اوپر جو میں آپ سے پہلے بات کر رہی تھی کہ کس طرح این جی اوز کے اپنے تجربے تھے کہ وہ انہوں نے نان فارمل ایجوکیشن کے بہت تجربے کیے ہیں, مگر گورنمنٹ کے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی کہ نان فارمل کے بعد اگر ایک بچہ مین اسٹریم ہونا چاہتا ہے تو ایکویویلنس کیا ہوگی, اس کا ایکریڈیٹیشن نہیں ہے, اس کے بہت سارے اس طرح کے ایشوز تھے. تو وہ اب ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ اس کی ایک باقاعدہ پالیسی بن گئی ہے, اور اب نان فارمل ایجوکیشن جو ہے وہ کافی پروموٹ کی جا رہی ہے, کیونکہ 10 سے 16 سال تک وہ عمر ہے جس میں سب سے زیادہ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں. پرائمری میں تو پھر بھی چلے جاتے ہیں, لیکن ڈراپ آؤٹ کافی ہوئے ہیں یا جو بڑے ہو گئے ہیں وہ نہیں جا رہے. کنسسٹنسی کا مسئلہ کملائن صاحب یہاں پہ صادقہ صاحبہ نے مینشن کیا کہ بچوں کو اسکول تو بھیجتے ہیں لیکن وہ کنسسٹنٹلی آپ آتے ہیں یا نہیں, یا ان کی کیریکٹر بلڈنگ ہوئی, وہ لرننگ کی طرف اسی طرح مائل رہے. آپ کو یہ مسئلہ ٹی سی ایف میں آتا ہے؟ جی آتا ہے, کیونکہ والدین کے لیے دیر از اے ٹریڈ آف. اگر بچہ کما سکتا ہے یا گھر میں مدد کر سکتا ہے تو اس کو اسکول بھیجنے کے لیے وجوہات واضح ہونے چاہیے. اور ہمارا تجربہ عموماً یہ رہا ہے کہ اس کی ایک بہت سادی سی وجہ ہے, اور وہ ہے کوالٹی. اگر والدین کو اسکول میں جو تعلیم مل رہی ہے بچے کو اس میں معیار نظر آتا ہے کہ بچہ کچھ سیکھ رہا ہے تو وہ اسکول بھیجنا چاہتے ہیں. اس کی ایک بہت واضح سی مثال ہمارا تجربہ رہا ابھی پچھلے 2-3 سال میں. حکومت پنجاب کے ساتھ مل کے ہم نے کوئی 250 اسکول اڈاپٹ کیے, جن میں سے 200 اسکول فقط 2 کمرے کے ہیں. تو کے جی اور پہلی کمروں میں بیٹھتی ہے, تیسری چوتھی کوریڈور میں بیٹھتی ہے, 2 کلاسیں درخت کے نیچے بیٹھتی ہیں. وسائل نہیں ہے کہ اسکول کو پوری طرح بنایا جا سکے. مگر وہاں جب شروع کیا تو 36 بچہ تھا اسکول میں, آج 105 ہے اوسط. اور جب والدین سے ہم نے بات کری, کیونکہ ہمیں تو ڈر لگ رہا تھا کہ ہمارے تو اسکول عموماً بہت اچھے بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ درخت کے نیچے بچوں کو بٹھا کے پڑھا رہے ہیں, تو والدین سے ہم نے پوچھا تو والدین نے کہا صاحب بہت اچھا کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ استانی روز آتی ہے, بچے کے پاس کتابیں ہیں, پٹائی نہیں کرتی, جھاڑو نہیں لگواتی, دروازے پہ چوکیدار ہے جو کہ بچوں کو اندر خیال رکھتا ہے. پڑھائی کے نام پہ پڑھائی ہی ہو رہی ہے, پڑھائی کے نام پہ پڑھائی ہو رہی ہے, بچہ سیکھ کر آ رہا ہے, خوشی سے آ رہا ہے. تو صاحب ایک گزارش ہے, استانی آتی رہے, بس یہ کام کیجیے گا. تو والدین کوالٹی چاہتے ہیں. ظفر صاحب آپ کہتے ہیں. I just wanted to make ایک اور پوائنٹ. دیکھیں نوکریوں پڑھ کے نوکریاں نہیں ملتی, بالکل پاکستان میں کافی حد تک ہے, مگر میں نے اس پوائنٹ پہ 1-2 دفعہ سے زیادہ سوچا ہے کہ ہمارا فوکس ووکیشنل سکلز پہ ہونا چاہیے. مطلب بیسک سکولنگ کر کے آپ ووکیشنل سکلز سکھائیں لوگوں کو. ہنر ہو کوئی تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب ہمارے یہاں وہ ایف اے بی اے ایم اے کر لیا, پھر لاٹ آف دم ایسے سبجیکٹس میں کرتے ہیں جن کی ہماری سوسائٹی میں ابھی کھپت نہیں ہے. سو اگر ووکیشنل سکلز ہم کریں تو
بہت فرق پڑ جائے گا. I do want to take you up on that as well. کہ دیکھیں کل بھی ہم یہاں پہ بات کر رہے تھے جب ہم پولیو سے ریلیٹڈ ایک مہم چلا رہے تھے, ہم نے کچھ چیزیں نا طبقاتی طور پہ اپنے ذہن نشین کر لی ہیں اور جو غلط ہیں ہمارے لیے. ہم سمجھتے ہیں جی ہنر وہ بچہ سیکھے گا جس کے پاس وسائل کم ہیں, اور چلو وہ کچھ نہ کر سکا تو چلو کم سے کم وہ کارپینٹر تو بن جائے گا. جب تک ہماری یہ اپروچ ووکیشن کی طرف رہے گی چیزیں بدل نہیں سکتی. اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. آئی ایم ٹیلنگ یو مور انٹرسٹنگ ڈسکشن آف ایئر, بٹ وقت کا مقابلہ سخت. ظفر صاحب, کمنگ بیک ٹو ہاؤ دا ورلڈ از ناؤ ویوئنگ دا ورڈ آف فلانتھرپی. یو رن دا پاکستان سینٹر آف فلانتھرپی. لوگوں نے کہا جی یہ آپ کون سے اپنے آپ کو ہائی ہارس آف موریلٹی پہ سمجھتے ہیں کہ آپ فلانتھرپی کریں گے. آئی مین پیپل شوڈ ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دا ورڈ؟ دیکھیں سب سے پہلے ہمارا ادارہ جو ہے وہ ایکچولی فلانتھرپی نہیں کرتا. ہاں, ہم پیسے کو ہاتھ نہیں لگاتے, اچھے والے لوگوں کو بس بتاتے ہیں کہ مگر جو فلانتھرپی کر رہے ہیں ہم کوشش یہ کرتے ہیں ان کی مدد کریں کہ وہ زیادہ دیں, اور جو فلانتھرپی لے رہے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ وہ صحیح استعمال کریں. سو ہمارا مشن جو ہے نا انگریزی میں لکھا ہوا ہے to enhance the volume and effectiveness of philanthropy. تو this is یہ ہم کرنا چاہتے ہیں. ابھی ہم کیسے کرتے ہیں؟ تو جب پی سی پی کا ایک بہت اہم شعبہ ہے ریسرچ کا, ریسرچ کرنا فلانتھرپی میٹرز کے اوپر. تو جب وہ ہم نے ریسرچ کی مختلف جگہوں جا کے لوگوں سے بات کر کے اینڈ ویری اوتھینٹک پراپر سرویز, تو اس میں سب سے بڑا ایشو جو نکلتا ہے جو آپ میں سے کسی کو سرپرائز نہیں کرے گا وہ یہ ہے ٹرسٹ کا, کہ جی ہم اور دینا چاہتے ہیں مگر جن کو ہم دیں گے وہ کھا پی جائیں گے یا فنڈز مس اپروپریٹ ہوں گے. ٹرسٹ از اے ویری بگ فیکٹر, اٹس اے ریئر. تو وہ ہم نے کہا کہ اگر فلانتھرپی کو بڑھانا ہے اور اس کا صحیح استعمال کرنا ہے تو وہ جو ادارے ہیں ان کی سرٹیفیکیشن ہونی چاہیے. جسٹ اے لیڈ کوسچن, فلانتھرپی صرف پیسے ڈونیٹ کرنے سے ہوگی یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا دائرہ وسیع ہے؟ بہت وسیع ہے. ٹائم جو ہے یہ بہت سارے لوگ اس چیز کو احساس کریں کہ ہمارے یہ کتنے سارے این جی اوز اور ادارے ہیں, دے نیڈ ایکسپرٹیز, مینجمنٹ اینڈ ٹائم. دیٹ آلسو کاسٹ منی نا, صرف پیسہ نہیں ہے. تو آپ ٹائم بھی دے سکتے ہیں, آئیڈیاز دے سکتے ہیں. آئی مین اور خاص طور پہ خواتین یعنی گھر میں بیٹھ کے ساس بہو پالیٹکس سے نکلیں, اپنے آپ کو زیادہ کارآمد بنائیں, میک یوز آف یور ٹائم, بیٹر یوز آف یور ٹیلنٹ. ایگزیکٹلی. واٹ وڈ یو سے صادقہ؟ جی بالکل, فلانتھرپی تو ایک بہت بڑا ایک آئیڈیا ہے, خدمت خلق جس کو کہتے ہیں ہم اردو میں, اور وہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ کی جا سکتی نہیں ہے بلکہ کی جاتی ہے. اس کو ڈاکومنٹ نہیں کیا ہوا, اس کا کوانٹیفائی نہیں کیا ہوا. If I look back, my mother tells me کہ میری نانی with her friends ان کو پتا تھا کہ جمعرات کو they go to Rotary, they do some community work, ان کا ایک روٹین سیٹ ہوتا ہے. آج جبکہ ہمارے پاس تمام تر سہولتیں ہیں, why do we think کہ اچھا سب سے آسان طریقہ تو پیسے تو دے دیں لیکن ٹائم اینڈ ایفرٹ اور اپنی ایکسپرٹیز ہم نہیں ڈونیٹ کرتے. ہاں, میرا خیال ہے کچھ اربنائزیشن کے ساتھ اس طرح کی چیزیں ہو گئیں, فاصلے ہو گئے, بہت ساری چیزیں ہو گئی, لیکن بہرحال جس کے پاس جو کچھ ہے اگر وہ کمیونٹی کو واپس دیتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. جو فلانتھرپی کے اندر ایک مسئلہ ہے اور مخیر حضرات کے ساتھ جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ظفر صاحب نے ٹرسٹ کی بات کی کہ جو استعمال کرنے والے ہیں ان کے اوپر کیسے ٹرسٹ ہو. دوسری جانب یہ بھی ہے کہ اس کے پیچھے موٹیویشن کیا ہے. اگر وہ صرف ثواب کا موٹیویشن ہوتا ہے تو زیادہ لوگ جو ہیں وہ دکھی انسانیت کی خدمت کرنے میں اور ان چیزوں کے اندر لگاتے ہیں کہ جو ویلفیئر ایکٹیویٹیز ہیں. ویلفیئر ایکٹیویٹیز ہر معاشرے کے اندر بہت اہم ہوتی ہیں, بہت ضروری ہوتی ہیں, لیکن ویلفیئر ایکٹیویٹیز سے زیادہ ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹیز ضروری ہوتی ہیں جو آپ لوگوں کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کر دیں. مجھے سب سے زیادہ حیرت اس بات کی ہوتی ہے جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ جی غریب کی بیٹی ہے اس کی شادی کرانے کے لیے کنٹریبیوٹ کیجیے. آئی مین شادی از اے ون ڈے ایونٹ which we have blown out of proportion. With that money you can educate 10 children 5 years through education. یہ دیکھیں ہمارے پوری جو
सिस्टम है वो भी तो इसी को प्रमोट कर रहा है. इश्तहार आते हैं, अब मैंने शहर फैसल पे बड़े बड़े इश्तहार देखे. save that for another day. सादिका, last 1 minute I would want Kamlani साहब आप भी कोई मैसेज दें before we wind up the show, and your appeal to people about compassion and philanthropy would be. देखिए, फिलांथ्रोपी बहुत शकील सा लफ्ज़ है. इसका सादी उर्दू अच्छाई करना है. अच्छाई और अच्छाई चाहे ज़माने के जितने रंग बदलें, अच्छाई अच्छाई होती है और हमेशा रहती है. That's a beautiful thought. और आप लोगों ने हमारे साथ बड़ी अच्छाई की है for being here. ज़फर साहब, your message to our viewers before we wrap up. मेरा मैसेज ये है कि फिलांथ्रोपी काफ़ी पाकिस्तान में एडवांस हुई है. बाद हमने सर्वेज किए हुए हैं, काफ़ी एडवांस हुई है. मज़ीद और करना है. ख्वाहिश ये है कि काफ़ी सारी ये फिलांथ्रोपी, जैसे इन्होंने कहा, इमीडिएट नीड्स के अलावा इंस्टीट्यूशन और एसेट बिल्डिंग की तरफ लोग तवज्जो करें, ताकि उसका जो फिर मल्टीप्लायर इफेक्ट है वो फिर उसके जो फायदे हैं. ये मोटे मोटे आपको अल्फाज लगते होंगे, लेकिन अपनी एफर्ट को इंटीग्रेट कीजिए. द मैसेज कुड नॉट हैव बीन सेड बेटर विद 3 people who know this development sector and have now brought all their expertise and insight into it. So बहुत बहुत शुक्रिया ज़फर साहब, सादिका साहब and Kamlani साहब for being here. We wish you all the best for the wonderful work that you're doing and may it grow manyfold. इसी के साथ नाज़रीन हमें इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि ये वीकेंड आपका अच्छा गुजरेगा. आपसे दोबारा मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला मंडे को. Till then, take good care of yourself. अल्लाह हाफ़िज़.